मारूफ गुलकारा शाजिया मंजूर ने पाकिस्तानी अवाम को एक मशवरा दिया है। उधर रेहाम खान भी बिजली का बिल 59,000 रुपए आने पर परेशान हो गए हैं। बात से सिर्फ 59,000 रेहाम खान है, मतलब ये तो बिल्कुल ही हमें मकाना सी बात लगती है। 59,000 क्या बेच रहा है। यहाँ बहुत बड़े बड़े अच्छे खासे लोग, शेख रशीद जैसे, उनके बिल देखो। सही कहा शेख रशीद ने, उसके तो ना आगा ना पीछा, ना कोई बीवी ना बच्चे। लेकिन यहाँ हर जगह यही हो रहा है। रेहाम ने पता नहीं, आई डोंट नो, उसके लिए 60,000 का बिल तो कोई इशू नहीं। तो मैं आपको कब से एक गाना सुना रहा हूँ, कुदरत आपको अपनी औकात में रख रही है। शमशाद बेगम का पुराना गीत, बच्चा था मैं क्या बत्ती बाल के बनेरे उत्ते रखनी है, ये तो औकातें हैं तुम्हारी, तुमने बिजली क्या करनी है। अब तो हम ऐसे वैसे लोग हैं। सेल फोन में तो सोचता हूँ बाज़ औक़ात कि मुमकिन है ये खबर आ जाए कि फलां के घर में बच्चा पैदा हुआ, उसके हाथ में सेल फोन था। बिजली, गैस, वो पाथियां जलाने वाले किन्ना तड़पते फिरते हुण हैं। बिजली, गैस कदी दादी अम्मा ने देखी सी या परदादी ने। बिजलियां जलानियां, बत्ती बाल के ते बनेरे ते रख, किते पता नहीं और माही भुल ना जावे घर मेरा। औकात है तुहाडी, कोई गल नहीं। अपने आने वाली थां ते वापस जा रहे हो, मौज करो। वैसे हसन साहब, खुर्शीद शाह ने कहा है कि लोग बिल अदा करना शुरू करें, बिजली सस्ती हो जाएगी। ये बड़ी अनोखी मंतक है। खुर्शीद शाह खुद भी तो अनोखा ही आदमी है ना। ये वही है ना पार्लियामेंट, तो बस जहरिया तलफ़ुज़ है, बयान है कि बिल देना शुरू करें तो ये वो। बाकी खुर्शीद शाह साहब को ये समझ लेना चाहिए, अगर उनका इशारा है बिजली चोरों की तरफ, तो जिनके हुक्मरान मुलव्वसों बड़ी बड़ी वारदातों में, नीचे नहीं, जो अवाम होते हैं, ये अपने हुक्काम का, अपने हुक्मरानों का अक्स होते हैं। ग्लेशियर पहाड़ों से पिघलते हैं तो पानी नीचे आता है, उसमें अगर जहर मिला होगा तो पानी नीचे नदी नालों में भी जहरीला होगा। सुबह अगर बिजली के बिल देने को बंद, ये मुल्क चली 2 नंबर इकॉनमी पर चल रहा है, सबको पता है, कोई अच्छा बात भी नहीं है। मेरे एक दोस्त थे, वो जॉइंट सेक्रेटरी, एडिशनल सेक्रेटरी फाइनेंस थे, असद गिलानी साहब, लाहौर के, मेरे रहे जमात इस्लामी के, उनके बेटे फारूक गिलानी, बहुत प्यारा दोस्त था मेरा। अब तो भाभी की भी रहलत हो गई। तो एक दफ़ा बेलीपुर वाले घर में बैठे, तो नया वो जॉइंट सेक्रेटरी, एडिशनल सेक्रेटरी फाइनेंस को इस तरह का था हुआ। तो मैं कि यार फारूक, पाकिस्तान की इकॉनमी का, उस वक्त भी रोने यही थे, अब चूँकि मातम कोयलों पे हो रहा है, पहले भी होता था। हाँ, तो मैंने कहा यार फारूक गिलानी, पाकिस्तान की इकॉनमी का सुना, तो अब वहाँ उनके अंदर घुसा हुआ है। तो बड़ा हंस के उसने एक जुमला बोला, मुझे आज तक नहीं भूला। उसने कहा यार छोड़, इस मुल्क की क्या इकॉनमी है, हुक्मरानों के हाथ अवाम की जेब में और अवाम के हाथ एक दूसरे की जेबों में। इस मुल्क की कोई इकॉनमी नहीं है। उस वक्त उसने मुझे बताया था कि डिफॉल्ट कर चुका है प्रेसिडेंट हाउस, बिल ही नहीं दे रहा है, अब उसकी बत्ती कौन काटे। चूड़े चमार दी बेचारे दी वो कट देंगे, कोई PM हाउस नहीं दे रहा तो की कर लेंगे। फारूक गिलानी का जुमला है कि हुक्मरानों के हाथ अवाम की जेबों में है और अवाम के हाथ एक दूसरे की जेबों में है। ठीक है, आगे चलते हैं साहब। अखबारी खबर के मुताबिक हड़ताल काम कर गई, पेट्रोलियम डीलर्स पर एडवांस टैक्स खत्म कर दिया गया, नोटिफिकेशन जारी। आप हमारे बुजुर्ग हैं, ज़रा मशवरा दें कि हम तनख्वाहदार तबका ऐसा क्या करें कि इनकम टैक्स कम हो जाए, ख़त्म ना हो पेट्रोलियम डीलर्स की तरह। देखें, पहली बात तो ये मैंने पहले भी आपको समझाया, आपने आपकी मेहरबानी, मेरे तो आप बच्चों की तरह हो, ये बुज़ुर्ग का लफ्ज़ ना इस्तेमाल किया करो। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में बुज़ुर्ग नहीं होते, बूढ़े होते हैं। मुझे आइंदा बात करनी हो तो कहना आप हमारे बड़े हैं। तो मैं उम्र में बड़ा हूँ, इसमें मेरा कमाल कोई नहीं, लेकिन हूँ चूँकि पहले जम पे ऐसी। ठीक है सर। बुज़ुर्ग नहीं, बुज़ुर्ग होता है ग्रैंड। इस मुल्क को बुज़ुर्ग नसीब ही नहीं हुए, और बुज़ुर्गी का ताल्लुक याद रखना एज के साथ नहीं होता। हम हैं सठियाए हुए, बूढ़े, पुराने लोग। बुजुर्गी का लफ्ज़ कभी इस्तेमाल न करना, लफ्ज़ों की तौहीन हमारी कौम का शुगल है, आप एहतियात करो। खैर,
ہم تنخواہ دار طبقہ ایسا کیا کریں گے ہمارا انکم ٹیکس کم ہو جائے. ایک تو ایک رواج چل رہا ہے بہت اچھی طرح, یہ لوگ کانٹریکٹ اور کرتے ہیں, باقی کیش میں وصول کرتے ہیں. بھاڑ میں جاؤ, چوروں کے ساتھ یہی کچھ ہونا چاہیے, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ پیٹرولیم ڈیلرز نے کیا کیا ہے, انہوں نے آنکھیں دکھائی ہیں. دکھاؤ, عوام نے آنکھیں رونے کے لیے رکھی ہوئی ہیں. دیکھو بات سنو, محاورہ ہے ہمارا, میں نے نہیں بنایا, کہ ماں بھی بچے کو روئے بغیر دودھ نہیں دیتی, کاموں میں لگ کے بھولی ہوئی ہوتی ہے, بچہ چیختا ہے اوئے ہوئے یہ تو بھوک سے بے حال ہے. یہ محاورہ ہے. تو تم گھروں میں گھس کے رو رہے ہو تو روتے رہو. یہ جو ڈیلرز ہیں ان کی طرح سیدھے ہو جاؤ, ڈیل کرو ان کے ساتھ, جیسے یہ بربریت اور صفاقی اور بے رحمی کر رہے ہیں. جواب میں کرو, سیدھے ہو جائیں گے. جو تگڑا ہوگا وہ جیت جائے گا. تگڑے عوام ہیں, کوئی شک نہیں. وہ کینیا شینیا ہے جو بھی تھا, وہ سیوں کالیاں پیلیاں تو بھی گئے گزرے ہیں, ورنہ بھگتو اور رو, کھل کے رو تاکہ تمہیں دودھ ملے. سوتیلی ماں کو تم پہ رحم آئے. سگی ماں دودھ نہیں دیتی بچہ جب تک روتا نہیں ہے. تم میں گھروں میں بیٹھ کے ٹسوے باہر رہے ہو تو بیٹھے رہو, باز ہی نہیں آئیں گے. یہ یہاں بھی نہیں رکیں گے. یاد رکھنا, تھوڑیاں جتیاں تھوڑا ہی سر, تمہاری نسلوں کو اور قرضوں میں دفن کریں گے. یہ اپنی نسلوں کے لیے سامان سارا بار ہے, اور سب پتہ ہے, سب کو سب کچھ پتہ, لیکن نہیں. حسن صاحب, سالوں سے آپ کے فیورٹ ٹاپک اورنج ٹرین کے حوالے سے خبر ہے. اخباری خبر کے مطابق اورنج ٹرین کی تھر تھراہٹ سے سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کی تاریخی عمارت میں دراریں پڑ گئیں. کورٹ رومز, ججز کے چیمبر بری طرح متاثر ہوئے ہیں. اندرون شہر کی قدیم عمارتوں کو بھی خطرہ ہے. سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس منصور علی شاہ کا نوٹس فوری اقدامات کی ہدایت دی ہے. یہ وائبریشن بہت بھیانک چیز ہوتی ہے, یہ علاج کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے. یہ سارا کچھ منہدم ہو جائے گا. جب یہ شوشہ چھوڑا تھا نا شہباز شریف نے, میرے ذاتی دوست, ہم بھوئے ہیں, ذہنی طور پہ گھٹیا لوگ ہیں, وہ کہتے ہیں یار تم اورنج ٹرین کی مخالفت کر رہے ہیں, اور یہ جو آئیڈیا فلوٹ کیا ہے کس نے, یہ شہباز شریف نے, کچن گارڈن والا, اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور میں آپ بھی کہتا ہوں مریم کو, اوے ہائے پروفائل یہ چھوڑو, لاہور 6 مہینے میں خود کفیل ہو جائے سبزی کے. غریب سے غریب آدمی بھی 1 مرلے کی چھت بھی کافی ہے. گھر کی سبزی کی بنیادی دھنیا پودینہ پیاز کچھ نہیں یار, میں شغلن کرتا ہوں, اس سے بڑی ایکٹیویٹی کوئی نہیں. بیلی پور والے گھر میں تو ہم بہت بڑے اسکیل پہ کرتے تھے. ہم یہاں کچن گارڈن ہے ہمارے گھر کی چھت کے اوپر ہے, گملوں میں سبزیاں بے شمار. سیلڈ ہے وہ ختم ہی نہیں ہونے میں آتا, ہری مرچیں ہیں, لیمو ہیں, فلانا ہے. 2 مرلے کی بھی چھت ہو, لیکن نہیں کرے گی مریم, چونکہ اس میں گلیمر نہیں. اے ہوئی حال چاچے دا سی. میں نے اس وقت یہ کہا تھا, سال بھونکتا رہا میں, کہ مت کرو یہ بات. سنو, جس کا آپ نے ذکر کیا ہے 200 سال پرانے لکشمی مینشن جیسی, وہی اچھا وہ تو پیچھے سے فارغ ہو گئی ہے. ان میں سے ایک نہیں بچے گی, اچانک خبر آئے گی کسی وقت. لکھ کے رکھ لو, آج یہ 4 سال بعد ہو جائے, 6 سال بعد ہو جائے, جس طرح آج سمجھ آئیے نا کہ میں کیا کہہ رہا تھا اس وقت, کہ مت کرو یہ کام, اس طرح مت کرو جیسے تم کر رہے ہو. لیکن ووٹ بھی مل جائے گا, میں زمین سے دب دیں, تو دیٹ از دی اپروچ. تو اس سے مکانہ منصوبے پہ تو میرے 1 نہیں 2 نہیں 10 نہیں, میں تو مسلسل ماتم کرتا رہا کہ ہوش کرو, لاہور کا خوبصورتی, اس کا حسن اجاڑ دو گے. اور یہ وائبریشن, یہ وہ سارا بتھیرا پیٹا ہوا ہے. بہت اچھی بات ہے. اور وہ جج صاحب, کیا آپ نے نام لیا, منصور علی شاہ صاحب, سینئر ترین جج جو ہیں, ان کو چاہیے کہ بہت سختی سے, میں تو جاہل آدمی ہوں, ایکسپرٹس کو بلا کے پوچھیں کہ اس طرح کی وائبریشن, اس کا سکیل کیا ہے, یہ ہے وہ ہے, اور یہ کتنی دیر تک یہ, اور اس ایج کی عمارتیں ہیں, اس میں تاریخی عمارتیں ہیں, شالامار باغ تک کس کے اثرات گئے ہیں. اس کی آج 4 دیواری متاثر ہوئی ہے, آگے آگے کام آگے بڑھتا جائے گا. پھر
لیکن نہیں، میں نے کہا نا 900 سال کی غلامی کاٹنے والوں کی اولادیں فکری طور پہ غلام ہیں، یہ سائیکل پہ نہیں جائیں گا. وہ گریسفل لوگوں کے کام ہے بھائی. وہ ایک بار ہمیں چائے پہ اس نے بلایا جرمن پریزیڈنٹ، مجھے پتہ نہیں تھا کہ میں تو چانسلر کا ہی واقف تھا. سچی بات ہے، میں تو جہالت کا میں حیران، میں کیا اچھا یہاں صدر بھی ہوتا ہے. چلے گئے، اس نے 2 بسکٹ ہمارے منہ پہ مارے، اپنا چائے پلائی. باہر ایک بندہ کھڑا یوں اسٹیچو، تو میں نے کہا یہ زندہ آدمی ہے، اس کے ہاتھ میں گن کون سی؟ کہنے کا جی یہ فرسٹ ورلڈ وار، پتہ نہیں سیکنڈ ورلڈ وار میں جو یوز ہوئی تھی گن، یہ آپریشنل نہیں ہے، ایویں سیریمونیل ہے. وہ بت بن کے کھڑا تھا. میں کہا زندہ ہے؟ کہنے کہ ہاں زندہ ہے. تو پریزیڈنٹ کے شیشہ لگا ہوا تھا پچھلے والے لان میں، ایک چھوٹا سا پونڈ تھا، اس کمرے سے بھی چھوٹا، اس میں 2-4 سوانس پھر رہے تھے. کی چمبڑ گئے سانو، لیکن ہم اسی قابل تھے. میں اب اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ وی ڈیزروڈ. جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے ٹھیک ہو رہا ہے.